بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ محترم دوستو، ابھی ہم سقیفہ بنی ساعدہ کے پاس کھڑے ہیں، اور یہ وہ والی جگہ ہے کہ جہاں پر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کے اوپر اتحاد ہوا تھا اور ووٹنگ ہوئی تھی اور چناؤ ہوا تھا۔ تو آپ زیارت کر لیں، یہ وہ باغ ہے سقیفہ بنی ساعدہ۔ یہ کون سی جگہ ہے؟